شہنشاہ زمانہ کی خوش نوبی کے لیے باوز بلند صلی اللہ اس مقصد کی خاطر مجلس صاحبان تمام ہے منصب کی برابری کے لیے بھی صلوات بیمار مومنین کی شفا یابی کے لیے بھی بلند صلوات برادر محترم جناب احسان بھائی کے جتنے مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے بلندی درجات کے لیے اور حاضرین کے جتنے مرحومین اور بالاخص قبلہ سید اعجاز حسین کاظمی صاحب کے بلندی درجات کی خاطر بھی باجماعت بلند ترین صلوات واجب نہیں اور جب سمجھ کے بقیت اللہ العظم شہنشاہ زمانہ امام برحق حجت دورہ مالک و مولا کی جلد آمد و سلامتی کی خاطر خندہ پیشانی سے خلوص نیت سے با جماعت بلند ترین صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن I am
Oh, hey.